बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिम हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज दो सवाल हैं, दोनों तकरीबन एक ही लाइन के हैं, लफ्ज़ उनके थोड़े फ़र्क हैं। एक अंबर का है और उन्होंने जो कहा है वो दिलचस्प भी है। वो कहते हैं कि सर जी, आपकी अक्सर वीडियोस सास के ख़िलाफ़ होती हैं। वैसे बाय द वे मैंने तो कभी मेरी अपनी सास से बड़ी बनती है, तो मैं किसी और सास के ख़िलाफ़ क्यों बात करूँगा। जब मैं सास के हवाले से बात कर रहा होता हूँ तो कभी गौर कीजिए, उसमें सास की अपनी ही बेहतरी और इज़्ज़त और वक़ार, उस पर मैं स्टैंड ले रहा होता हूँ। इसलिए कि सास तो ये बाद में बनी है, पहले तो माँ ही होती है ना। तो माँ तो बहुत अजीज़, महबूब, प्यारी और अच्छी एक ऐसा रिश्ता है जो हर कब्र तक चलता है, कब्र के बाद भी चलता है। तो इसलिए इस तबसरे को थोड़ा सा हम मॉडिफाई करते हैं। जो बहू अपनी सास को उसके बेटे से दूर कर दे, ऐसी नकम्मी और गंदी बहू को भी कुछ कहिए। अच्छा, दूसरा सवाल ही पहले सुन लेते हैं। ये मिसेस असलम का है। सर जी, अगर माँ और बीवी एक साथ ना रहना चाहें और बीवी की डिमांड हो कि मुझे अलग घर चाहिए, तो मर्द को क्या करना चाहिए? मैं इस वक्त मुल्क से बाहर हूँ। इसका मतलब है ये असलम साहब हैं, मिसेस असलम नहीं है। लेकिन जनाब, हम दोनों को मिक्स करते हैं, मिलाते हैं, ताकि दोनों का जवाब एक सा निकाला जा सके। मुझे एक बात वैसे लाउड थिंकिंग के लिए मैं फ्लोट करता हूँ कि जब बेटा पैदा होता है तो माँ उसको अपने साथ सुलाती है, उसको दूध पिलाती है, उसी बिस्तर पे उसको रखती है, सुबह शाम उसकी बुलाएं लेती है, उसको देख देख के जीती है। पर यही वो बच्चा जो अब सर्दी गर्मी जिसको महसूस होती है, जिसको खाना भी चाहिए, जिसको वॉशरूम भी जाना है, जिसको कपड़े भी गंदे करने, ये वो बच्चा था जो पहले माँ के जिस्म का हिस्सा था। यानी पैदा होने से पहले मेरे रब ने माँ के जिस्म के साथ एक जो पाइप है, अनोल कहते हैं उसको उर्दू में, वो जुड़ी हुई होती है, उसी से खुराक और खून उसको मिलता है। इतना लाजिम हिस्सा होता है। पर फिर जब बच्चा बाहर आ जाता है तो डॉक्टर उसको काट देते हैं, दाई भी हो वो काट के गांठ लगा देती है। तो हर बच्चे की जो बेली बटन है, आपने देखा होगा, किसी में बल होते हैं, कोई अंदर घुसी होती है, कोई बाहर होती है, कोई बाहर निकली होती है। तो ये काटने वाले ने उस लम्हे जब उसको माँ और बेटे को अलग अलग किया जाता है, अपने हाथों से काटा हुआ होता है। फिर दोनों अलग वजूद हो जाते हैं, इंडिपेंडेंट वजूद। फिर बच्चा बड़ा होने लगता है। पहले माँ अपनी मर्जी से दूध पिलाती थी, फिर वो बच्चा डिमांड करता है, फिर वो बच्चे को धूप साया लगता है, फिर बच्चे का स्कूल जाना शुरू होता है माँ से दूर होते होते। अच्छा, हर साल हर बरस वो माँ के बेड से दूर होता जाता है, दिल से दूर नहीं होता। पर फिर थोड़ा और बड़ा हो जाता है, ग्रोन अप होता है, तो उसकी मर्जी भी आ जाती है, फिर वो माँ को आंखें भी दिखाने लगता है, कभी आगे बोलने भी लगता है। तो इस सारे चीज़ों में कि आप सबसे लड़ोगे कि दुनिया ने माँ से दूर कर दिया, स्कूल ने माँ से दूर कर दिया, कॉलेज ने माँ से दूर कर दिया, यूनिवर्सिटी से माँ ने दूर कर दिया। कोई दूर नहीं कर रहा, ये नेचर है, कुदरत है, मेरा रब है, उसके फैसले। वो बड़ा हो रहा है, अब आपके बराबर हो गया, तो इतना ही आपके ज़िम्मे था, अपने बच्चे को पैदा करना, उसको पालना, उसको बड़ा करना, उसकी तालीम और तरबियत करना। इस पे आपकी बख्शिश है, ये आप पे वाजिब है, फ़र्ज़ है, एहसान नहीं है। अच्छा, अब जब आपने बड़ा कर दिया, नो ही इज ए ग्रोन अप मैन, तो आप उसके लिए ढूंढ के एक लड़की लेके आते हो ताकि उसकी ज़िंदगी को वो मुकम्मल करे। अब उसका घर आपसे अलग होगा, अब वो आपका बेटा उस तौर पे आपके साथ सोने वाला, आपके कमरे में रहने वाला नहीं हो सकता। आप उस पर जुल्म करते हो, जब ये चाहते हो वो फिर आपके साथ उसी तौर पे जुड़ा रहे। मैं आपको दिल की बात बताऊं, मैं पिछले कई हफ्तों से इस पर सोच रहा हूं कि बाकायदा पूरे मुल्क में कैंपेन शुरू की जाए। माओ के दिल, माओ की जिंदगियां, घर हमारे बर्बाद हो रहे हैं सिर्फ इस बात को ना जानने की वजह से। शादी के बाद बेटे का अपनी माँ के साथ जुड़कर रहना ना वाजिब है, ना फर्ज है, ना शरीयत की मंशा है, ना फिक़्ह की मंशा है, ना समाज की मंशा है। हर अक्लमंद माँ को अपने बेटे को मर्द बनाना चाहिए। मर्द वो होगा जो अपने फैसले खुद करे, अपना किचन खुद चलाए। आप अपने बेटों को अपने पैरों के नीचे रखते हो, वो मर्द नहीं बन पाते।
انہیں نہ فیصلہ کرنا آتا ہے, آپ اچانک مر جاتے ہو, پیچھے آپس میں لڑ کے مر جاتے ہیں, نہ وہ بزنس لے کے اکٹھا چل سکتے ہیں, نہ گھر لے کے اکٹھا پھر آپس میں بول چال بھی نہیں رہتی. 3 مرلے کے گھروں پہ چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ پھر لڑ کے برا حال ہو جاتا ہے. تو آپ نے کیا کیا؟ اپنے بیٹوں کو اپنی حماقت سے یا اپنی زیادہ محبت سے ان کا مستقبل برباد کر دیا. ان کے بیچ کی جو محبت رہنی تھی وہ ختم ہو گئی. تو بہتر ہے ہر ماں کو, چاہے وہ گاؤں کی ہو یا شہر کی ہو, جب اپنے بیٹے کی شادی کرے تو اس کا گھر الگ بنائے. نمبر 1, اس کا گھر الگ بننے سے اس کے اندر رسپانسبلٹی آئے گی, کچن چلانا آئے گا, اپنے گھر کو مینج کرنا آئے گا. اس لڑکی کو جس کو لے کے آیا ہے اس کا حق ادا کرنا بھی آئے گا. پھر اس نے اپنے خاندان کو آگے لے کے چلنا ہے. وہ شام میں آپ کے گھر آئے, دوسرے دن آئے, تیسرے دن آئے, کچھ دیر بیٹھیں گے. یہ اتنا ہی سفر آپ کے ساتھ تھا. ساری عمر قبر تک کا ماں کے ساتھ بیٹے کا ساتھ نہیں ہوتا. جیسے بیٹی جیسے بڑی ہوتی ہے تو اس کا بھی ماں کے ساتھ نہیں ہوتا. ہاں یہ ہو سکتا ہے جیسے کسی کے بیٹے نہ ہوں تو ہم ایک بیٹی کو گھر رکھ لیتے ہیں اور وہ آپ کا حصہ بن کے رہتی ہے, وہ بھی, اس کا میاں بھی, اس کے بچے بھی. بہت سے گھروں میں یہ پریکٹیکل ہوتا ہے. تو ایسے اپنے بیٹوں میں سے کسی ایک بیٹے کو جس سے زیادہ آپ محبت ہوتی ہے, چھوٹا, منجلا, درمیانی, بڑا, آپ اس کو ساتھ رکھ سکتے ہیں. پر تب بھی اس پہ واجب ہے کہ آپ کی خدمت کرے, اس کی بیوی پہ واجب نہیں ہے. اگر وہ آپ کی خدمت بہت نہیں کرتی تو آپ اس کا گھر نہ توڑیے, نہ اس کا دل توڑیے. یہ جو آپ اس کے بارے میں اتنے سخت لفظ استعمال کیے ہیں, مطلب مین بھی اور کمینی بھی اور گھٹیا بھی, اور کہ میرے بیٹے سے مجھ کو دور کر دیا. کوئی بہو اپنے میاں کے قریب ہو تو اس کا یہ مطلب کہاں سے آ گیا کہ اس نے بیٹے کو ماں سے دور کر دیا؟ بیٹا تو ماں سے جتنا دور ہونا تھا وہ قدرتی طور پہ ماہ و سال کے ساتھ ہوا. اب وہ اس بیڈ پہ نہیں سو سکتا, اس گھر میں نہیں رہ سکتا, وہ بڑا ہو گیا ہے. وہ ماں کے ساتھ اب اس کا جو تعلق ہے وہ چھوٹے بچے جیسا نہیں ہے. ماں اس کو دیکھے گی, دعا دینی چاہیے, دیتی رہیے, ساری عمر دیں. بچہ بڈھا بھی ہو جائے تب بھی دینا چاہیے, بچے کے بچے ہو جائیں تب بھی دیں. آپ اپنی بیٹیوں کے لیے تو یہ شرط نہیں لگاتے. بیٹیوں کو تب بھی یاد کرتے ہیں, تب بھی محبت کرتے ہیں جب اپنے گھروں میں دور دیسوں میں چلی جاتی ہیں اور بڑے ان کے بچے ہو جاتے ہیں, ان کی بھی شادیاں کرتے ہیں. ان کو تو آپ کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ اس کے میاں نے آ کے آپ کی بیٹی کو آپ سے دور کر دیا, کیونکہ آپ سمجھتے ہو کہ اس کے میاں کو, اچھا وہاں سارا دن یہی ہوتا ہے, اپنے میاں کو سمجھاؤ, الگ گھر لیں, انڈیپینڈنٹ رہیں. بہت اچھا ہے. آپ کی بیٹی اور آپ کے داماد کو الگ رہنا چاہیے. آپ کے بیٹے اور بیوی کو, بہو کو بھی الگ رہنا چاہیے. اگر آپ کا گھر بڑا ہے تو فوری طور پہ عقل کا تقاضا میں بتا رہا ہوں. دیکھیں جب زندگی میں ہم 10 لوگوں کو دیکھتے ہیں, 100 کو دیکھتے ہیں, 1000 کو دیکھتے ہیں کہ ایک ہی جگہ پہ وہ گریں, پھسلیں, نقصان ہوا, ہڈیاں ٹوٹیں, رشتے ٹوٹے, تو آپ اس سے سیکھیں. شادی کے 2-3 دن کے بعد اس کو اوپر والے فلور میں انڈیپینڈنٹ کر دیجیے. 1 کمرہ ہے, 2 کمرے ہیں, نہیں ہے تو بنا دیجیے. اب اس کا کچن الگ ہونا چاہیے. دن میں 1 آدھ کھانا اکٹھے کھا لیے, لیکن وہ اپنے میاں کے لیے جیے. میاں کے لیے آپ کے پاس ہوگی تو بیچاری ساسیں کئی کی برس ناشتے بھی بناتی ہیں, کھانے بھی بناتی ہیں, جو کہ انہیں بہوؤں کو پسند نہیں آتا, یا پھر ہوتا کہ اٹھ کے آتی نہیں ہے. جب اوپر اکیلی ہوگی اپنے میاں کا ناشتہ بھی تیار کرے گی, اس کا کھانا بھی بنائے گی, اس کے کپڑے بھی دھوئے گی, جو کرنے والی چیزیں ہیں. تو بنا کہے وہ ساری رسپانسبلٹی وہ قبول کرے گی. ہاں اس بیچ میں یہ ہو سکتا ہے کہ شام کو جب شام کی چائے آپ اکٹھے پئیں تو آپ کے تعلقات زیادہ بہتر, زیادہ انڈرسٹینڈنگ والے, زیادہ لانگ لاسٹنگ. اب آپ دشمن نہیں رہو گے. وہ آپ کو توڑنے کی, آپ ٹی وی اکٹھے دیکھ سکتے ہو, گپیں اکٹھے مار سکتے ہو, باہر اندر اکٹھے آ جا سکتے ہو, لیکن اپنی بہوؤں کے بارے میں یہ سوچنا بند کر دیجئے. وہ گھر توڑنے کے لیے نہیں آتی, وہ گھر جوڑنے کے لیے اور نسل کو آگے لے کے چلنے کے لیے. آپ غلط سوچتے ہو کہ آپ کے بیٹے کو وہ دور کر رہی ہے. آپ کا بیٹا قدرتی طور پر, جسمانی طور پہ, روحانی طور پہ پہلے ہی میچور ہو چکا ہے, اس نے الگ ہی پلنا ہے. ایسا نہ ہوتا تو آپ اس کو اپنی گودی میں لے کے وہیں کھلاتے, وہیں پلاتے, اس کو وہ جو چوری بنا کے کھلاتے تھے وہ کرتے رہتے. پر ایسا تو نہیں ہے. بچہ نوکری الگ کر رہا ہے, خود ڈرائیو کر کے جاتا ہے, خود کپڑے خریدتا ہے, خود اس کے اپنے دوست ہیں. تو یہ ساری چیزیں اس کی گروتھ ہو رہی ہے. اب وہ نو ہی گرون اپ مین,
تو مین بچہ نہیں ہے, مین ایک نوزائیدہ بھی نہیں ہے, نو عمر بھی نہیں ہے, اور وہ ٹین ایجر بھی نہیں ہے. اب وہ اتنا بڑا ہو گیا کہ اپنا گھر انڈیپینڈنٹ لے کے رہ رہا ہے. دنیا میں خاص طور پہ عرب میں بھی جہاں سے ہم کو اسلام ملا, وہاں بھی بیٹے شادیوں کے بعد اپنی ماؤں کے اور باپوں کے ساتھ نہیں رہتے, انڈیپینڈنٹ ان کا ارینج کیا جاتا ہے, چاہے ایک کمرے کا ہو چاہے جتنا وہ افورڈ کر سکتے ہو. بلکہ وہاں تو حق مہر سے زیادہ خرچہ اسی بات کا ہوتا ہے کہ لڑکے کو الگ گھر لے کے, اس پہ شرط ہوتی ہے کہ اپنا الگ گھر لے, اس لیے وہاں زندگی زیادہ اچھی چلتی ہے. تو عنبر صاحبہ اور اسلم صاحب, آپ دونوں سے یہ گزارش ہے کہ تھوڑا میری اس بات کو ٹھنڈے دل سے سوچئے, ذرا غور کیجئے, تو نہ تو گھر ٹوٹیں گے نہ دل ٹوٹیں گے, اور رشتے زیادہ بہتر انداز میں, زیادہ ایمیکیبلی, زیادہ شائستگی سے چل پائیں گے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.